بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈز۔ ہیمسٹر کمبٹ کا ڈیلی سائے پر آج آ چکا ہے، تو سب سے پہلے تو میں ذرا ڈیلی ریوارڈ کو کلیکٹ کر لوں۔ اس کے لیے ہم نے ڈیلی ریوارڈ میں آنا ہے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں آج مجھے 1,000,000 کائنز جو ہے ڈیلی ریوارڈ سے ملیں گے۔ یہ آپ جب ڈیلی کرتے رہو گے تو اس طرح آپ کے کائنز بڑھتے رہتے ہیں۔ تو ابھی ہم چلتے ہیں ڈیلی سائپر پہ۔ ڈیلی سائپر پہ ہم نے کلک کر دیا تو ادھر ہمیں یہ ریڈ کلر میں ہو گیا اور 1,000,000 کائنز اس کے ہمیں ملیں گے۔ تو آج کا جو ورڈ ہے وہ ہے اسٹیک، اسٹیک ورڈ ہے، اس ٹی اے کے ای اسٹیک۔ اس کے لیے ہم نے 3 دفعہ ڈاٹ، ٹی کے لیے ڈیش، اے کے لیے ڈاٹ ڈیش، کے لیے ڈیش ڈاٹ ڈیش اور ای کے لیے ڈاٹ یوز کرنا ہے۔ یہ میں ڈسکرپشن میں دے بھی دوں گا، تو ادھر سے آپ لکھ کے کہیں پہ تو پھر اس کو کر لینا۔ تو ہم شروع کر لیتے ہیں اسٹیک کو۔ پھر سب سے پہلے اس کے لیے 3 دفعہ ہم نے ڈاٹ کر دیا، پھر ڈیش، پھر ڈاٹ ڈیش، ڈیش ڈاٹ ڈیش اور ڈاٹ۔ تو ہمارا ورلڈ کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ دی کوڈ از کریکٹ، یو آر اے ریئل ڈیٹیکٹیو، ٹیک دی پرائز۔ پہ کلک کر لیتے ہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمیں کائنز بھی مل چکے ہیں، کلیم سکسیس ہو چکا ہے، گڈ جاب سی او۔ آپ آگے بھی دیکھ لیں اس کو۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔